بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام امجد علی ہے اور پیشے کے لحاظ سے میں ایک تاجر ہوں. اس قرآن کلاس کے بارے میں میں نے فلیکس پڑھی اور الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے توفیق دی کہ میں اس کو جوائن کروں. سب سے پہلے کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے کلاس اٹینڈ کی گئی اور یہ بات سمجھ میں آئی کہ ترجمہ کسی زبان کا نعم البدل نہیں ہے بلکہ زبان کو ہی سمجھنا سب سے اہم ہے. اور اب ماشاءاللہ میری عمر اس وقت 55 سال ہے تقریباً. 55 سال میں پہلی دفعہ مجھے معلوم ہوا کہ قرآن کو کیسے سمجھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے. اور میں عمر سہیل صاحب کا انتہائی ممنون ہوں کہ وہ اتنے اچھے طریقے سے پڑھا رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ اب جب امام امامت کر رہا ہوتا ہے تو الحمدللہ کچھ نہ کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے. سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں اور میری تمام دوستوں سے بالخصوص چھوٹے بچوں سے یہ گزارش ہے کہ اس کلاس کو ضرور جوائن کریں کیونکہ ان کی زندگی جو ہے اسی قرآن پر منحصر ہے اور قرآن جو ہے ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. اس کو ہم پڑھتے رہتے ہیں لیکن سمجھ کچھ نہیں آتی. ایون ترجمہ کے ساتھ بھی میں نے پڑھنے کی کوشش کی لیکن وہ کچھ حاصل نہ کر سکا جو میں نے ان 20 لیکچروں میں حاصل کیا. تو الحمدللہ جیسے جیسے کلاس چل رہی ہے یہی میری اب کوشش اپنے گھر میں بھی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بھی ان کو کوشش کر رہا ہوں کہ وہ بھی اس کو سمجھیں اور باقی بہن بھائی عزیز و اقارب محلے دار یا جو جو بھی میرا یہ بات پیغام سن رہا ہے میری ان سے درخواست ہے کہ جہاں جہاں پر ابھی ضروری نہیں عمر سہیل صاحب کے ساتھ کہیں بھی اگر ان کو قرآن سمجھنے کی سب سے پہلے قرآن سمجھنے کے لیے زبان کا سمجھنا ضروری ہے. جیسا میں نے پہلے عرض کیا تھا عامر سہیل صاحب کا انداز ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. بڑے اچھے طریقے سے اس لیول پر آ کر ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں جہاں پہ ایک بچہ جیسے پرائمری کلاس میں پڑھتا ہے. تو الحمدللہ میں فخر کر رہا ہوں کہ میں نے ان کی کلاس جوائن کی.